अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, जो हम नॉवल रीड कर रहे हैं मोहब्बत दिल में उतरे, कैसा लग रहा है आपको ये नॉवल? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आज हम इसकी ये लास्ट एपिसोड को रीड करने जा रहे हैं और नेक्स्ट नॉवल कौन सा होना चाहिए वो भी कमेंट्स में मुझे बता दें ताकि इसके बाद हम वो नॉवल स्टार्ट कर सकें। तो चलिए इसके एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। वो पूरी रात सो नहीं पाया था। सुबह होती वो इस्मा के कमरे में जा पहुंचा। अली, तुम इतनी सुबह सुबह उठ गए क्यों भाई? रात को खुशी से नींद नहीं आई क्या? इस्मा ने उसे कमरे में आते हुए देख मुस्कान दबाए हुए बोला। मामा, ये सब क्या है? ये फैसला करते वक्त कम अज़ कम मुझसे एक बार तो पूछ लिया होता। तुमने कहा था अली, मुझे जो पसंद है मैं वहाँ हाँ कर दूँ। मुझे यही करना था, मैंने कर दिया। अब तुम्हारा एतराज़ नहीं बनता। हाँ, लेकिन अब जानती थी मैं फ़ातिमा से रिश्ते के लिए पहले इनकार कर चुका हूँ, फिर भी आपने। हाँ जानती हूँ, लेकिन इस बार तुम्हारा रिश्ता फ़ातिमा से नहीं निशा से हुआ है। वही निशा जिसके सिवा तुम्हें कोई और नज़र नहीं आता, जो तुम्हारे होश हवास पर मुकम्मल तौर पर हावी है। इस्मा ने अब उसे सच्चाई खोल कर रख दी उसके सामने, जो अब तक वो छुपाए हुए था। वो आप इस बात पर हैरान था कि निशा की हकीकत से वो कैसे वाकिफ़ हुई। अली, मैं अहमदाबाद जाते वक्त ये सोचकर गिर गई थी कि वहाँ तुम्हारा रिश्ता ज़रूर तय करके वापस आऊँगी, लेकिन वहाँ मैं इत्तेफाक से निमरा से मिली। सॉरी अली, मैं अहमदाबाद जाते वक्त ये सोच कर गई थी कि वहाँ तुम्हारा रिश्ता ज़रूर तय करके वापस आऊँगी, लेकिन वहाँ मैं इत्तेफाक से निमरा से मिली और मैंने उससे फिर से गुजारिश की कि मुझे निशा का पता दे, लेकिन निमरा ने साफ इनकार करते हुए मुझे नज़रअंदाज करना चाहा। वो और जाने लगी, लेकिन कुछ देर बाद सना से मेरे पास ले आई उसे और मुझे उसे बतौर फ़ातिमा की बेस्ट फ्रेंड से मिलवाया, क्योंकि सना इससे पहले मिल चुकी थी। और तभी मेरा शक यकीन में बदल गया कि तुम्हारी निशा कोई और नहीं, हमारी अपनी फ़ातिमा ही है। तब निमरा ने भी यही इकरार किया। शक तो मुझे हमार की बातों से ही हो गया था, और इसके बाद मैंने अम्मी को सब बता दिया, साथ ये भी बोल दिया कि वो तुमसे कुछ नहीं कहेगी। ज़्यादा भी बहुत खुश है इस बात से। लेकिन मुझे एक बात समझ नहीं आई अली, जब अम्मी ने तुमसे फ़ातिमा से शादी की बात की थी तो तुम्हें क्या हो गया था? तुम उसे इतना चाहते हो और तुमने रिश्ते से इनकार क्यों किया था? मामा, मैं आपको पहले बता चुका हूँ, मैं उसके साथ कोई ज़बरदस्ती का रिश्ता नहीं जोड़ सकता। आपने इस तरह हमारी मंगनी करके मेरे लिए मुसीबत खड़ी कर दिया। वो और मुझे और वो कुछ कर बैठेगी मामा, वो कुछ कर बैठेगी। अली बेचैनी से मुठियाँ बीचने लगा। अली, ऐसा कुछ नहीं है। ज़ायदा ने उसकी रजामंदी देख कर ही हमें हाँ बोल लिया, और ऐसा कुछ भी नहीं करेगी वो। नहीं मामा, ये सब आप लोग की खुशफहमी, और उस वक्त सबके सामने वो खामोश रही। इसका मतलब ये नहीं कि वो खुश है, और अगर वो खुश नहीं है तो मुझे भी कोई खुशी नहीं चाहिए। मेरी शादी की तैयारी करने की कोई ज़रूरत नहीं। अली, तुम पागल हो गए हो? उस एक लड़की की ज़िद की वजह से तुम हम सब का दिल तोड़ने पे आमादा हो गए। मैं कितने अरमान पाले बैठी हूँ, कितनी शिद्दत से इंतज़ार कर रही हूँ उस दिन का जब तुम दूल्हा बन के मेरे सामने खड़े होगे। तुम्हें सिर्फ उसकी ही खुशी की पड़ी है क्या? मेरी खुशी और मानो की कोई कदर नहीं है? हालांकि अब तो तुम दोनों की निस्बत तुम दोनों की किस्मत भी जुड़ चुकी है। ठीक है, जाओ जाकर सबको बोल दो तुम ये शादी नहीं करोगे, लेकिन फिर मुझे माँ बोलने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। इस रिश्ते को तोड़ते वक्त मुझसे भी रिश्ता तोड़ देना। मामा प्लीज़ ऐसा ना कहें, मुझे आपकी खुशी सबसे ज़्यादा अजीज़ है। उसने माँ को बाहों में भर लिया। वो बेड पर पड़े ढेर सारे कपड़े इधर उधर कर रही थी। मैं अंदर आ सकता हूँ? अली ने दरवाजे पर दस्तक देते हुए इजाज़त तलब की। उसने सर उठाया और उसे देखकर धीमी आवाज़ में बोली, आपसे बात करने आया हूँ। क्या बात? यही कि मुझे कुछ मालूम ना था, ये सब मम्मा और दादू का प्लान था। मैं खुद इन सबसे अनजान था। प्लीज़ मुझ पर गुस्सा ना होना और सबकी खुशी की खातिर मुझे अपना लो। निशा टोकते अंदाज में उसकी दिल की ज़ुबानी कर रही थी। वो कुछ पल के लिए उसे देखता रहा और वहाँ से खड़ा हुआ। आपने ठीक कहा, काफ़ी हद तक मेरे मन की बात जान ली। मैं वाक़ई में इस रिश्ते की बात से अनजान था। ये सब बड़ों की ही मर्ज़ी से हुआ है, मेरा इसमें कोई दखल नहीं था। लेकिन वो उसकी निशान अंदाज़ी से उसकी तारीफ़ करने लगा और बात करते वक्त कुछ रुक गया और उसके करीब होकर उसकी आंखों में आंखें डालकर अपनी बात जारी की। लेकिन मैं आपसे इस शादी पर सब्र करने या कोई समझौता करने की मिन्नत करने नहीं आया, बल्कि आपको ये मंगनी तोड़ने का मशवरा देने आया हूँ। एक बार मैंने इस रिश्ते से इनकार करके अपनी मोहब्बत का सबूत दिया था। आज आप ये मंगनी तोड़कर मुझसे नफ़रत का सबूत दें। मैं भी तो देखूँ कितनी नफ़रत करती हैं आप मुझसे। आज अपनी नफ़रत दिखा दो, जाकर सबके सामने बोल दो कि मुझसे शादी नहीं करनी। किसी की नफ़रत में अपनी ज़िंदगी ख़त्म करना ये कोई समझदारी या बहादुरी बिल्कुल भी नहीं, बल्कि असल हिम्मत तो इसमें है कि इंसान का मुश्किल का डट के सामना करे और ज़िंदगी की हर आजमाइश पे पूरा उतरे। एक बार मैंने आपका चैलेंज कबूल किया था, आज जाएँ आप चैलेंज पूरा करें। अली बड़ी संजीदगी से ये सब बोल रहा था। उसकी बात सुनकर साकत सी हो गई और पलकें चिपके बिना उसे सुन रही थी। वो बात खत्म करते ही दरवाजे की तरफ मुड़ा और जाने लगा। चंद कदम बाद वो पलटा, एक और बात,
آپ نے مجھے بہت مشکل کام دیا تھا جس میں میرا دل بالکل بھی آمادہ نہ تھا۔ آپ کی خوشی کے لیے میں نہ چاہتے ہوئے بھی اس رشتے سے انکاری ہوا تھا۔ یہ میرا دل جانتا ہے کہ یہ سب کر کے میں کس اذیت سے دوچار ہوا ہوں، لیکن آپ کے لیے یہ کوئی مشکل ٹاسک نہیں۔ یہ کام آپ بآسانی کر سکتی ہیں کیونکہ آپ کا دل بھی یہی چاہتا ہے۔ بس ضرورت ہے تو تھوڑی ہمت کی، جو آپ کو کرنی ہے۔ وہ اپنی بات ختم کر کے وہاں سے چل لیا۔ اس دن علی اپنی بات بول کر مطمئن ہو گیا تھا، یہ سوچ کر کہ وہ اب اس رشتے سے انکار کر کے کسی کا بھی دل نہیں توڑے گا۔ جو کچھ کرنا ہے وہ نشا کرے گی۔ وہ نشا کے فیصلے کا انتظار کرنے لگا، لیکن نشا کی طرف سے کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی۔ نہ تو اس نے علی سے کوئی بات کی اور نہ ہی گھر والوں کے سامنے۔ علی ماں کی خوشی کے لیے سارے رسومات میں ہوش و حیلاکی سے حصہ لیتا۔ یہی حال نشا کا بھی تھا۔ وہ سارے فرائض بخوبی نبھا رہی تھی اور ہر کسی کے ساتھ اچھے سے پیش آتی۔ سب اس بات سے بالکل مطمئن تھے کہ دونوں بہت خوش ہیں۔ نمرا بھی وہاں پر آ گئی تھی۔ نشا نے اس سے بھی کسی بھی بات کا کوئی اظہار نہ کیا تھا۔ وہ سب کے سامنے اپنے چہرے پر مسکان سجائی تھی۔ جس طرح دن گزرتے جاتے نکاح کا دن بھی قریب آ رہا تھا، علی کے دل کی بے چینی بڑھتی جاتی، کیونکہ اتنے دنوں سے نشا نے اسے کچھ نہیں کہا۔ سب کے ساتھ گل مل کر وہ رہ رہی تھی، ہر وقت چہرے پر مسکان جس طرح دن گزرتے جاتے نکاح کا دن بھی قریب آ رہا تھا، اور ہر وقت اس کے چہرے پہ سجی مسکان اس کے لیے باعث فکر بن رہی تھی۔ آہر نشا کے من میں کیا چل رہا ہے؟ آپ بھی میں بہت بہت خوش ہوں۔ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ آپ میری بھابھی بن جائیں گی۔ اب آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہیں گی۔ ثنا نے فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کر بولا۔ وہ لوگ باہر باغیچے میں بیٹھے تھے۔ جلنے والے اور بھی جل جائیں گے جب ہمیں ساتھ میں دیکھیں گے۔ جھوم لو بیٹا، جتنا چاہو جھومو۔ ویسے ثنا یہ سب کچھ ہی دن کی خوشی ہے، اس لیے زیادہ اترانے سے پرہیز بھی کرنے چاہیے۔ سمیر اپنی طرف اشارہ سمجھ چکا اور اسے جواب دیا۔ ثنا کچھ کہے بنا اسے گھورنے لگی، جیسے وہ اس کا مطلب نہیں سمجھی تھی۔ دیکھو تم فاطمہ اور زارا کے ساتھ مل کر گینگ بنائے بیٹھی تھی۔ سو زارا تو اب میری بھابھی بن رہی ہے، تو اس پہ زیادہ تم مت اتراؤ۔ اچھا تو پھر فاطمہ آپ ہی تو میرے گھر میں ہی آ رہی ہیں نا، ان پہ تو اترا سکتی ہوں۔ ہاں یہی تو بات کر رہا تھا میں کہ تم کچھ وقت کے لیے خوشی منا لو، پھر یہ سب کہاں نصیب ہونے والا تمہیں۔ ویسے میں تو جلدی اپنی پڑھائی ختم کر کے واپس آ جاؤں گا، پھر میں دونوں کو ملا کے ایک ٹیم بنا لوں گا۔ اچھا میں کیا 1-2 سال میں بوڑھی ہو جاؤں گی یا پھر مر جاؤں گی جو تم میری ٹیم پہ قبضہ کر لو گے؟ ثنا بیبی تب تک تمہاری شادی ہو جائے گی، تم اپنے سسرال ہوگی، وہ ہماری گینگ سے آؤٹ ہو جاؤ گی۔ ثنا اس کی یہ بات سن کر سوچ میں پڑ گئی۔ اس کے چہرے پہ اداسی چھا گئی، اپسیٹ ہو کر وہاں سے اٹھ گئی۔ ثنا میں مذاق کر رہا تھا۔ سمیر بھاگتا ہوا اس کے قریب پہنچا اور اس کے آنسو وہ کونے میں کھڑی آنسو پوچھ رہی تھی۔ یار میرا مقصد تمہیں رلانا تو نہ تھا، اور تم کب سے دکھی ہونے لگی؟ مجھے تو لگا تھا میری بات سن کر تم مجھ پہ کوئی بم پھوڑو گی، لیکن تم تو رو رہی ہو۔ جواب کیوں نہیں دیا؟ کوئی مذاق نہیں صحیح سمیر، تم نے باتوں کی کہی نا، ایک دن مجھے سب کو چھوڑ کر جانا پڑے گا۔ اور اپنی رخصتی کا سوچ کر آنکھیں بھر آئی۔ لیکن ابھی تو تمہاری رخصتی میں بہت ٹائم ہے نا، میں فی الحال پڑھ رہا ہوں، اس کے بعد جب جاب یا کوئی بزنس سیٹ کر لوں گا تب تک تم آزاد ہو۔ ثنا اس کی بات سن کر سٹپٹا گئی، اس کی پھٹی پڑی آنکھوں سے اسے گھورنے لگی۔ مذاق کی بھی حد ہوتی ہے سمیر۔ سمیر نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور کھینچ کر اسے اپنے قریب کیا۔ ثنا میں کوئی مذاق نہیں کر رہا، پسند کرتا ہوں تمہیں، سنجیدہ ہو بالکل، بولو شادی کرو گی مجھ سے؟ اور وہ نظریں جھکائے خاموش تھی۔ اچانک سے اس کے اقرار پر وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہوئی۔ بولو ورنہ میں لاہور میں اپنے لیے کوئی اور لڑکی دیکھ لوں گا۔ ثنا جو خاموش کھڑی تھی اچانک اس بات سے ماتھے پہ سلوٹ پڑے جیسے دوسری لڑکی کا ذکر گوارا نہ تھا، اور جھڑ کر بولی، ہاں اگر جلدی ہے تو جا کر ڈھونڈ لو، لیکن تم جیسے بندر کے ساتھ وہاں کوئی سیٹ ہونے والی بھی نہیں ہے۔ سمیر اس کا انداز سمجھ چکا تھا۔ ہاں کوئی سیٹ نہیں ہونے والی، ٹھیک بولا تم نے، اس لیے تو خاندان کے بندریا پہ دل آ گیا ہے، میرے ساتھ ہی فٹ رہے گی۔ سمیر چڑھاتے ہوئے اپنا اظہار محبت کر رہا تھا۔ ثنا خود کے لیے ایسا لقب سن کر یقیناً آگ بگولا ہونا تھی، لیکن اسے غصہ نہیں آیا۔ سمیر کو بغیر دیکھے شرماتے وہ وہاں سے چلنے لگی۔ کہاں چلی ثنا؟ پلیز ہاں یا نا میں جواب تو دے کر جاؤ۔
सना को जाते वक्त समीर ने फिर से रोक लिया। अब वो उसका हाथ पकड़े था। सना ने सर झुकाए वहाँ एक नज़र उठाई और धीमी आवाज़ में बोली, हाँ बोलकर मुस्कुराती हुई उसका हाथ छोड़कर भाग गई और वहीं खड़े मुस्कान से जाए उसे देखता रहा। शादी का दिन आहिर आ ही गया था। बड़ी धूमधाम से की गई दोनों की सारे रस्म एहतमाम को पहुंची और रुखसती की रस्म करते हुए दोनों दुल्हनों को कमरे में ले जाया गया। वो गोल्डन कलर के लहंगे में सजी सर से लेकर पाँव तक आईने में खुद को देख रही थी और दरवाजे से किसी के दाखिल होने की आहट महसूस हुई। वहीं खड़ी रही गर्दन झुकाए। उमैर ने अंदर दाखिल होकर कुंडी लगा दी। तुम यहाँ खड़े क्या कर रही हो? तुम्हें तो बेड पे घूंघट लगाए बैठना और मेरा इंतज़ार करना चाहिए था। उमैर ने उसे पीछे से बाहों में ढालकर पूछा, तुमने आने में आज जल्दी कर दी, मुझे जाकर बैठने का मौका ही नहीं दिया। बहुत जल्दबाज हो। अच्छा, इतने दिन से इंतज़ार कर रहा हूँ, क्या आज का दिन भी देर करता? तो तुम तो आज क़यामत ढा रही हो, बहुत खूबसूरत लग रही हो। वो उसके चेहरे पे हाथ फेरते हुए बोला। उसकी झुकी नज़रें देखा उमैर ने उसे ठोड़ी के से पकड़ते हुए चेहरा ऊपर किया। ज़रा ने नज़र उठाकर उसे देखा और उमैर ने उसे अपने बाहों में भरा। आज कोई रोक टोक नहीं, ज़रा कोई बहाना नहीं चलने वाला तुम्हारा। ज़रा उसकी बात से मुस्कुराई और कुछ बोल ना पाई। उमैर उसे गोद में उठाए बेड की तरफ चल दिया और ज़रा उसकी गर्दन में अपनी बाहें डाले उसे देखती रही। उमैर ने उसे बेड पर बिठाया और उठकर ड्रॉर से बॉक्स निकाला जिसमें कंगन थे, उसे पहनाए। हाँ तो ज़रा बहुत ख्वाब देख लिए, आज सबकी ताबीर की बारी है। उमैर ने उसका दुपट्टा नीचे रखते हुए शर्माते हुए कुछ ना वो बोली। उमैर ने उठकर लाइट बंद कर दी और कमरे में हल्की सी रोशनी कर दी। वो उसके बिल्कुल करीब बैठ गया, उसके चेहरे को चूम कर बाहों में भर लिया और दोनों एक दूसरे की आगोश में खो गए। वो फूलों की सजी सेज पर सर झुकाए बैठी थी। काफ़ी देर बाद वो अंदर आया। निशा ने एक नज़र उठाकर उसे देखा और नज़र झुका ली, वहीं खड़े देखता रहा। वो धीमे कदमों से आकर बेड पे उसके सामने बैठ गया। वो नज़रें हटा नहीं पा रहा था। उसे रेड कलर का लहंगा और मैचिंग ज्वेलरी पहनाई गई थी। गोरा रंग, भूरी आंखें, तीखी नाक और उस पर रेड कलर बहुत प्यारा लग रहा था। अली का मन तो किया कि वो उसे यूं ही सारी रात बिठाकर सामने देखता रहे। कुछ बोलेंगी भी या बस मुझे देखते रहेंगे? निशा उसे काफ़ी देर खामोश देखने के बाद मन में बड़बड़ाई, दिल तो करता है अभी आपका हाथ पकड़ लूँ, आपको अपना सीना खोल कर दिखा दूँ कितना प्यार भरा है इस मन में। क्यों निशा, आप कभी मेरे जज्बात की सच्चाई को समझ ना पाई? रुमानी मन में उसे उधारी देने लगा। उसका दिल किसी कर्ब से गुजर रहा था। अपनी मोहब्बत के सामने वो खुलकर इजहार करने की भी जुर्रत नहीं कर पा रहा था, हालांकि अब वो पूरा हक रखता था। आप बहुत अच्छी लग रही हैं। आखिर काफ़ी देर बाद वो बोला। ये बोलने के लिए इतना सोचने की क्या ज़रूरत थी? वो काफ़ी देर से उसका इंतज़ार कर रही थी, उसके इज़हार मोहब्बत की मुंतज़िर थी, कुछ उसकी सुनना चाहती थी, कुछ अपने दिल की बताना चाहती थी। निशा के लहजे में अली के लिए एक बेचैनी थी, मगर वो उसके अंदाज में छुपी बेचैनी को नहीं समझ पाया था। उसकी हल्की में छुपी बेकरारी को वो अपने लिए पहचान ना पाया। मैं जानता हूँ आपके लिए बहुत मुश्किल है मुझे इस तरह अपने साथ जीना, लेकिन मैं इस सब में मेरा कोई कसूर नहीं। मैं पहले भी आपकी राय का एहतराम करता था, अब भी करता हूँ। मुझे खुद देर से पता चला, मैं उस वक्त भी आपकी खातिर इस रिश्ते को तोड़ने में कोई देर ना करता, लेकिन इस बार मम्मा ने मुझे मजबूर कर दिया था और मैं मम्मा से वादा कर चुका था इस निकाह से इनकार नहीं करूँगा। मम्मा की खुशी के लिए ये करना पड़ा मुझे। फिर आज निकाह के बाद दादों से वादा कर चुका हूँ कि आपको खुश रखूँगा, आपको आपकी पसंद और नापसंद का ख्याल रखूँगा, आपको कभी भी दुखी परेशान नहीं होने दूँगा। और मैं जानता हूँ आप मेरे साथ बिल्कुल भी खुश नहीं हैं, इसलिए मेरी वजह से परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं। आप चेंज करके सो जाएँ। वो उसे देखकर हसरत से बोलने लगा, वहाँ से उठा और चेंज करने वॉशरूम की तरफ चला गया। और वहाँ पे बैठी उसके इस रवैये पर आंसू बहाने लगी। एक बार तो मुझे भी मौका दिया होता, मुझसे पूछ तो लेते मैं क्या चाहती हूँ। खुद ही फैसले कर दिए सारे। बात मेरी खुशी की है तो एक बार मुझसे मेरी खुशी तो जान लेते, मैं बताती तुम्हें कि मैं तुम्हारे साथ कितनी खुश हूँ। अली ने शेरवानी उतार कर रात के कपड़े पहन लिए और बेड के एक साइड लेट गया। वो आंसू बहा रही थी और उसे हसरत से देख रही थी। वो उसे देखे बगैर आंखें बंद करके सो गया था। नींद तो नहीं आई थी, अलबत्ता सोने का झूठा ड्रामा किया जा रहा था। निशा, आज मैं जाने लगी हूँ, सोचा तुम्हारे साथ कुछ देर बातें कर लूँ। वैसे बाद में तुमसे बात करना भी शायद ही नसीब हो, क्योंकि अली जी तो आप कोई मौका न छोड़ेंगे तुम्हें अकेला छोड़ने का। सच में निशा बहुत खुशनसीब हो तुम, तुम्हें इतना प्यार करने वाला शौहर जो मिला है, बिल्कुल मजनू टाइप। अब भला तुम्हें उसकी प्यार भरी बातों से फुर्सत कहाँ मिलने वाली है जो मुझे याद करोगी? निम्रा की बात सुनकर निशा खामोश रही और कोई तासुर ना दिया। निम्रा ने तो सोचा वो शर्म से पानी हो जाएगी। उसके अमल से निम्रा उसे हैरत से तकती रही। क्या हुआ? अब क्या हुआ? असल में हासिल पर भी अली का कब्जा हो चुका? तुम जैसे सोच रही हो ऐसा कुछ भी नहीं है निम्रा। आज शादी को 3 दिन हो गए हैं, लेकिन वो तो मुसलसल मुझे अवॉइड किया जा रहा है। सच बोलो निम्रा, अली की इतनी बेरुखी मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही। हुआ क्या है? कोई नागवार बात हुई तुम दोनों के बीच? अली ने कुछ कह दिया? यही तो बात है, वो कुछ कहते ही नहीं है। मोहब्बत का देवदार शख्स अगर इस तरह बेरुखी का मुजाहरा करने लगे तो जाहिर है शक होने लग जाता है। मुंह दिखाई में एक अंगूठी तक गिफ्ट नहीं की मुझे, अब क्या मैं इतनी बुरी हूँ? ना कोई तारीफ और ना ही कोई तोहफा। उसकी बात पर निम्रा मुतमईन अंदाज से सुन रही थी। बेचारे की बोलती भी तो तुमने बंद कर दिया है ना?
اچھا پہلے جب کوئی رشتہ نہ تھا تب تو اظہار محبت میں نہ جانے کیا کیا بول جاتا تھا جو کہ مجھے شدید غصہ دلاتا، لیکن اب انہیں پورا حق ہے پیار جتانے کا، محبت کا اظہار کرنے کا۔ بیوی ہوں میں اور جب میں اس کو سننا چاہتی ہوں، اسے سامنے دیکھنا چاہتی ہوں تو وہ مجھ سے کنارہ کر رہا ہے۔ عمیر اور زارا کو دیکھو، ایک پل کے لیے بھی ایک دوسرے سے دور نہیں جاتے اور یہ صاحب کمرے میں مجھے آتا دیکھ ایسے جھنجھلا کر اٹھ جاتے ہیں جیسے میں کوئی بڑی آفت آ گئی ہوں۔ وہ اب دیکھو وہ کام کا بہانہ بنا کر مجھے یہاں اکیلا چھوڑ کر خود اسلام آباد جانے کی تیاری میں لگ گیا ہے۔ وہ مجھ سے دوری اختیار کرنا چاہتا ہے۔ ایسے میں تم بتاؤ نمرا میں کیا کروں، مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا۔ نشا کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل میں محبت اتر گئی تھی، اس کے لفظوں میں علی کے لیے محبت جھلک رہی تھی۔ نشا ایسا نہیں ہے، بس تمہیں ایسا لگ رہا ہوگا۔ ویسے تم نے اپنی محبت کا اظہار کیا علی سے؟ نہیں تو تمہیں بولنا چاہیے تھا۔ اب دیکھو تم جو ہمیشہ اسے نفرت کرتی آئی ہو تو وہ بیچارہ اب بھی یہی سمجھے گا کہ تم شاید اب بھی اسے نفرت کرتی ہوگی اور تمہیں کوئی پریشانی نہ ہو، اس لیے وہ تم سے دور بھاگ رہا ہے۔ لیکن میرے دل میں علی کے لیے کوئی نفرت نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو میں یہ شادی کبھی بھی نہیں کرتی۔ کیا اظہار محبت کے لیے یہ کافی نہیں کہ میں نے خوشی خوشی یہ شادی کر لی اور انہیں دل سے اپنایا؟ کیا یہ اشارہ نہیں سمجھ انہیں آیا؟ کیا مجھے لفظوں میں بتانا پڑے گا؟ میرے چہرے کو میری آنکھوں میں وہ نہیں دیکھ سکتا اپنے لیے محبت؟ وہ آج اس شخص کے لیے بے بسی کے ساتھ رو رہی تھی جس سے کبھی تنگ آ کر نمرا سے شکایتیں کی جاتی تھیں۔ اب یہ کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، وقت کے ساتھ وہ سمجھ جائے گا اور اسے محسوس ہو جائے گا کہ تم بھی اب اس پہ فدا ہو چکی ہو اور اپنا دل ہار بیٹھی ہو۔ کافی دیر سے وہ وہاں کھڑا ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا۔ علی نے آتے وقت ان کی باتیں سن لی تھی اور وہیں دروازے کے باہر کھڑا رہا۔ نشا کے دل سے نکلی ہوئی باتیں اسے بہت راحت پہنچا رہی تھی۔ وہ یہ سکون بخش باتیں تھیں جس کا اس نے بے صبری سے انتظار کیا تھا۔ وہ اس کی محبت میں تڑپ رہی تھی۔ فیل تو کیا، ابھی جا کر اسے رونے سے روکے اپنے سینے سے لگا لے۔ اس کے دل کی دھڑکن اب دھڑکنے لگی تھی۔ بہت دیر بعد آخر اس نے دروازے پہ دستک دی اور اندر آیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ علی نے مشتبہ سے جواب دیا اور ڈریسر کی جانب جا کر واچ اتارنے لگا۔ اچھا نشا میں چلتی ہوں اب۔ نمرا کھڑی ہو کر وہاں کہنے لگی۔ ارے آپ کیوں جا رہی ہیں؟ آپ بیٹھے نا، میں نے آ کر آپ کو ڈسٹرب کر دیا؟ میں بس ابھی باہر جا رہا ہوں۔ نہیں مجھے ویسے بھی دیر ہو رہی ہے، میں جانے لگی ہوں، آپ کہیں نہ جائیں۔ اس طرح پریشان رہنے سے بہتر ہے آج ہی اسے اپنی محبت کا اظہار کر ڈالو۔ وہ شوہر ہے تمہارا، اس میں کوئی عیب نہیں ہو۔ نمرا نشا کے گلے ملتے ہوئے بولی۔ اس کی بات پر نشا پلکیں اٹھائے علی کو گھورنے لگی۔ اب وہ آ کر بیڈ پہ بیٹھ گیا اور بے چینی سی تھی دل میں اور خوشی تھی کہ چہرے سے خوب جھلک رہی تھی۔ آپ بھی جا رہی ہیں افشین کی بنگلی پر؟ جی، وہ مختصر سا جواب دے کر کپڑے دیکھنے لگی۔ ویسے ابھی کس کے ساتھ جائیں گے اور کون کون جا رہا ہے؟ علی نے بات جاری رکھتے ہوئے پوچھا۔ باقی لوگ تو چلے گئے ہوں گے، زارا اور ثنا بھی تیار ہو رہی ہوں گی، میں بھی ان کے ساتھ جا رہی ہوں۔ وہ وہیں پر بیڈ پر لیٹا تھا جب ثنا نے دروازے پہ دستک دی۔ بھائی آپ ہی کہاں ہیں؟ ابھی تک تیار نہیں ہوئی کیا؟ ان سے بولو دیر ہو رہی ہے۔ تم لوگ جاؤ، نشا بعد میں میرے ساتھ آ جائے گی۔ ثنا کے بار بار بلانے پر علی نے اسے جانے کا بول دیا اور وہ لوگ چلے گئے۔ اتنی دیر سے وہ باہر نہیں نکلی تھی۔ علی کو پریشانی ہونے لگی۔ نشا آپ ٹھیک ہے نا؟ اس نے واش روم کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہوئے پوچھا۔ اندر سے کوئی آواز نہیں آئی۔ ہلکے سے دروازہ کھلا اور نشا باہر آ کر پریشان حال کھڑی ہو گئی۔ اسے چینج نہیں کیا تھا۔ وہ شرٹ کی ڈوری نہیں کھل رہی۔ اس نے پریشانی سے رک کر الفاظ ادا کیے اور علی کو دیکھنے لگی۔ میں ہیلپ کر سکتا ہوں؟ علی کے پوچھنے پر سر اسمات میں ہلایا۔ وہ اس کی طرف پشت کر کے کھڑی ہوئی۔ نشا کے بال پیٹھ سے ہٹا کر آگے کی طرف کر کے وہ ڈوری کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ ویسے ثنا کو بھیج دیا، میں نے بار بار پوچھنے آ رہی تھی تو میں اب کیسے جاؤں گی؟ آپ آرام سے تیار ہو جائیں، میں ہوں نا، ہم دونوں ساتھ میں چلیں گے۔ علی ڈوری کھولنے کی کوشش میں کر رہا تھا، ساتھ میں سے باتیں ہوئی۔ جب ہاتھ سے کھول نہ پایا تو اس نے دانتوں کا سہارا لیتے ہوئے اپنا منہ ڈوری پر رکھ دیا اور اپنے زور دینے لگا اور اس کے ہونٹ اپنی گردن پہ محسوس کرتے ہی اس کے جسم میں جیسے بجلی دوڑنے لگی۔ اس کی قربت کا یہ اتفاق پہلی دفعہ ہوا تھا۔ جیسے ہی علی نے گرہ کھولنے کو دانتوں کا زور دیا، اس کا دباؤ اپنی گردن پہ محسوس کرتے اس نے سسکاری لی اور اس کی سانس تیز ہونے لگی۔ اس کی ڈوری تو کھل گئی لیکن اس کے جسم میں جانے کیسے حرارت پھیل گئی تھی۔ کیا ہوا؟ چبھا گیا؟ وہ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا۔ اس احساس سے وہ شرم سے پانی پانی ہو گئی اور کچھ کہے بغیر وہ تیزی سے واش روم کی جانب چلی گئی۔ وہ کچھ ہی دیر میں تیار ہو کر آ گئی، بلیک کلر کا فراک پہنے۔ میں تیار ہوں، چلیں۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا اور اٹھ کر اس کے قریب آیا، اس کی طرف گھور کر دیکھنے لگا۔ چلیں، دیر ہو رہی ہے۔ نشا نے پھر سے پوچھا۔ اگر آج رات ہم گھر پہ رک جائیں تو؟ آنٹی کو برا لگے گا اگر ہم وہاں نہیں گئے تو، اور اگر یہاں رک جائیں گی تو مجھے اچھا لگے گا؟ علی اس کے اور قریب آ کر بولنے لگا۔ نشا کے سر جھکا دیا اور کچھ نہ بولی، جیسے وہ بھی رکنے کو راضی تھی۔ وہ اس کے قریب آ کر ماتھا چومنے لگا اور اسے اپنی باہوں میں بھر لیا۔ نشا نے بھی اپنی باہیں پھیلا دیں اور اس کے جسم سے لپٹ گئی۔ نشا مجھے معاف کر دو۔ کس بات کے لیے؟ میری وجہ سے بہت پریشانیاں اٹھائی ہیں آپ نے، ہر اس بات کے لیے جس سے آپ کو تکلیف ہوئی ہو۔ آپ کو سمجھنے میں غلطی کی ہو گئی۔ میں وعدہ کرتا ہوں آئندہ آپ کو کبھی شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ آپ بھی وعدہ کریں میرا ساتھ کبھی نہیں چھوڑیں گی۔ میں نے تو آپ کو کب کا معاف کر دیا۔ معاف کر دیا ہے تو پھر اب یہ ناراضگی بھی ختم کر دو۔ سر اٹھا کر وہ بولی۔ کیسی ناراضگی؟ وہی جو کچھ دیر پہلے اپنی دوست کو بتا رہی تھی۔ علی کی بات پر وہ پلکیں جھپکے بنا اسے گھورنے لگی۔
اس طرح چھپ کے باتیں سننا اچھی بات نہیں ہوتی۔ اچھا تو آپ اپنی دوست کے ساتھ جو میری برائی کر رہی تھی وہ اچھی بات ہے؟ وہ میں برائی نہیں کر رہی تھی، وہ میری قریبی دوست ہے، میں اس کے ساتھ اپنی ہر بات شیئر کرتی ہوں۔ اچھا پھر وہ جاتے جاتے بول کر گئی ہے، میرے خیال سے اس پر بھی عمل کر لینا چاہیے آپ کو۔ اس کے انداز محبت پہ وہ بے حد خوش تھی، لیکن شرم سے اسے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ کیا کہا تھا اس نے؟ شوہر سے اظہار محبت کرنے میں کوئی عیب نہیں، وہ جھٹ سے بولا۔ اس کے سینے پر سر رکھے وہ خود کو محفوظ کرنے لگی تھی۔ علی کے ہاتھوں نے اس کے ارد گرد گھیرا کر رکھا تھا۔ اچانک سے اسے کچھ یاد آیا، کوئی خیال آنے پر اس نے سر اٹھایا۔ اس نے گولی کہاں لگی تھی؟ بازو پہ دکھاؤں؟ بہت درد ہوا ہوگا نا؟ علی نے مسکراتے ہوئے بولا اور اس کی طرف دیکھتے ہوئے اپنی شرٹ اتار دی۔ آئی ایم سوری، میں نے جان بوجھ کر نہیں مارا تھا، وہ اس کے نشان پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہنے لگی اور ساتھ ہی آنسو بہنے لگے۔ بالکل بھی نہیں، علی نے نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا اور ہونٹوں سے اس کے آنسو کو چوما اور اپنی باہوں میں بھر لیا۔ منہ دکھائی، کل تک مل جائے گی۔ وہ اسے باہوں میں بھر کر بیڈ تک لے آیا۔ نیشا نے اسے اپنے قریب آتے دیکھ شرم سے آنکھیں جھکا لی۔ علی نے لائٹ بند کی اور دونوں ایک دوسرے میں سمٹ کر ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے ہو گئے۔